अस्सलामुअलैकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स व्यूज़ के साथ हाजिर खिदमत है। आपको पता है आजकल मैं एनुअल वेकेशंस पे हूँ और बच्चों के साथ कुछ क्वालिटी टाइम गुजार रहा हूँ नॉर्दर्न एरियाज़ में। इस वक्त आप थोड़ा सा पीछे से आवाज़ सुन रहे होगे, ये बारिश भी साथ है, लेकिन साथ साथ ये यहाँ दरिया का पानी जो है उसका अपना ही एक आप कह दें शोर और ज़ोर है। तो इसलिए आप देख रहे होंगे आज के प्रोग्राम के लिए मैंने ख़ास तौर पर दावत दी है शयान अली को। कुछ लंदन की खबरें मेरे पास हैं, वो वाली बातें, और कुछ शयान अली की जो जद्दोजहद है उसमें इसने क्या क्या कुछ किया है उसमें मैं गुफ्तगू करना चाहूँगा। यार सबसे पहला जो सवाल मैं शयान के सामने रखना चाहूँगा तो ये है कि शयान की जद्दोजहद आपको पता है ये शुरू हुई थी उससे आबिद शेर अली वाले मामले से। ये खुल के सामने आया और इसने पूरी कौम को बताया कि वो असूलों पर खड़ा है और मुकाबला करेगा। आप इन तमाम सियासी जमातों में देखें, अक्सर लोग जिन पे हैं, अक्सरियत है जिन पे करप्शन के चार्जेस हैं, जिन्हें कानून तोड़ने के हवाले से, जिन्हें बदनीति के हवाले से, जिन्हें अपने तरीके से माफियाज को चलाने का मामला है, उस हवाले से आ रहे हैं। और ख़ास तौर पर नवाज शरीफ जब मुल्क से निकला और आपको पता है कि इजाज़त मिली थी सिर्फ़ और सिर्फ 4 हफ्ते की, पीरियोडिक मेडिकल रिपोर्ट्स मांगी थी नवंबर 2019 में, और जनवरी 2020 के तीसरे हफ्ते में केस लगाने का कहा गया था और अभी तक वो केस नहीं लगा है। लेकिन यहाँ लंदन में जो शयान की जद्दोजहद जारी है ये ज़रा, हाँ मैं आगे जाने से बताता हूँ कि उनकी वीज़ा रिजेक्शंस के हवाले से जितना मटेरियल इसने फराहम किया, जो कुछ डॉक्यूमेंट्स मेरे पास दस्तयाब थी, कुछ चीज़ें वहाँ तक भिजवाई ताकि वो चीज़ें आ सकेंगे। ये यहाँ मुल्क में इसलिए नहीं, ये कानून से भागता फिर रहा है। तो पहले शयान अली से हम पूछते हैं कि उसकी जद्दोजहद में सबसे पहली जो चीज़ें थी, क्या कुछ शुरू के दिनों में उन्होंने किया और कहाँ कहाँ गए, वो सुन। अस्सलाम वालेकुम अंकल, थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन योर शो अगेन। जी अंकल, आपको तो पता है कि फॉर मोर देन अ ईयर नाउ मैंने कैंपेनिंग की है ब्रितानिया में करप्शन के खिलाफ, कि ये जो पाकिस्तान को लूट के आते और यूके में छुप जाते हैं उनके खिलाफ मैंने कैंपेन जारी रखी है। ये जो नवाज शरीफ के खिलाफ मैं पूरे प्रोटेस्ट करता हूँ, ये कोई मेरी पर्सनल दुश्मनी नवाज शरीफ के खिलाफ नहीं थी, ना मेरी नून लीग के खिलाफ पर्सनल दुश्मनी थी। बस जो नवाज शरीफ है वो कन्विक्टेड क्रिमिनल है और वो करप्शन पे कन्विक्टेड हुई हुई है, और उन्होंने पाकिस्तान की अवाम को धोखा दिया था और यहाँ छुपे हुए है, मेडिकल की ट्रीटमेंट का बहाना करके वो यहाँ छुपे हुए अपनी प्रिजन सेंटेंस को अवॉइड कर रही है। तो ये काफी दिस इज अनएक्सेप्टेबल। तो ऑफ कोर्स नवाज शरीफ का भी फिर इसमें नाम आना था मेरी कैंपेन में। और ये मैंने कैंपेन शुरू की थी, ऑफिशियली शुरू की थी 14 अगस्त को 2021। तो अभी मोर देन अ ईयर हो गया और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत हम सब ने प्रोग्रेस की इस कैंपेन में। अगली जो बात मैं कर रहा हूँ वो है लंदन प्लान। लंदन प्लान के हवाले से क्या क्या वाकयात हुए, क्या क्या बातें हुई, यानी ये जो कुछ भी हो रहा है आप इसको आइसोलेशन में मत देखिएगा। नवाज शरीफ जिनका एसेट है वो उसको बचाने के लिए लगे रहे और उन्होंने हर जगह जो है इसके लिए आसानियां रखी हैं। यानी जो इंक्वायरी और इन्वेस्टिगेशन नैब के हवाले से एवन फील्ड और अल अजीजिया में की गई, उसमें कई सुकम है, वो मैं तफसीलात फिर कभी बताऊंगा आपको। फिर आपने देखा कि इन्होंने जेल में कितना वक्त गुजारा है, फिर इसको जिस तरह यहाँ से निकाला गया और जिस तरह ये मुल्क से बाहर पहुंचे, आपने वो प्लेलेट्स वाले मामले सारे देखे। हालांकि हकायक उससे बारक्स हैं। दुख और तकलीफ इस बात की होती है कि ये माफियाज के रैकेट टूट नहीं सकते जिस तरह हम तोड़वाना चाहते हैं। और फिर आपने देखा कि फिर दोबारा सदोमत से वो वापस आ गए और ऑपरेशन रजीम चेंज के नतीजे में आए हैं। वो ऐसा नहीं है। अब ये सारा कुछ अगर वापस आए हैं तो कौन है बेनिफिशियरी इनके और कौन क्या चाहते हैं, ये कौम समझना चाहती है। कौम को समझने के लिए बहुत ज़रूरी है। यही मैं मिसाल के तौर पर यहाँ चंद फैसले अगर मैं आपके सामने रख दूँ, मिसाल के तौर पर
العزیزیہ میں، اور سب سے پہلے ایون فیلڈ میں 10 سال کی سزا ہوئی، وہ آخری آرڈر اور باقی چیزیں ساری آپ کے سامنے آ جائیں گی. پھر یہی نہیں ہے، پھر اس کے بعد اپنا العزیزیہ میں 7 سال کی سزا. وہ جو جج ارشد سے انہوں نے فائدہ دیا، الٹا ان پہ الزام لگتے رہے کہ جناب پتہ نہیں کیا کیا کچھ کیا. بھائی وہ تو ان کی پسند کے بندے تھے، اور ابھی بھی نیب کی کوٹوں میں ان کے پسند کے آدمی ہیں. آپ بیان جو ویزا کے حوالے سے آپ جو کہ کچھ ہیئرنگ میں آپ وہاں موجود رہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نواز شریف کے پاس کوئی وجوہ خالص وجہ تھی، ٹھوس وجہ تھی کہ جس کی بنیاد پہ اس کو ویزا کی ایکسٹینشن مل جاتی؟ جی انکل، جو نواز شریف کا ویزا ہے اس کے آئی ڈونٹ تھنک اس کے اینی گراؤنڈز بنتے تھے کہ اس کا ایکسٹینڈ ہو جائے ویزا. اس سے انکل آپ کو پتا ہے کہ میں 2021 نومبر سے اس کا ویزا اپیل کیس کو فالو کر رہا ہوں. انکل آپ نے بھی مجھے ڈاکیومنٹس دیے تھے جنہوں نے مجھے اسسٹ کیا تھا آگے جج کو دینے میں تاکہ اس کا ویزا اپیل ڈسمس ہو جائے، جو اس کا فرسٹ ٹرائیبیونل سے ہویا تھا الحمدللہ. ابھی جو نواز شریف کے پاس آپشنز ہے، یہ کوائٹ کلیئر کٹ آپشنز ہے ایز فار ایز آئی نو. نواز شریف یہاں کے اپیلز کنٹینیو کری جائے، اسائلم کی اپیلز کرے، اپریٹین میں کرے، اور بیسکلی الطاف حسین 2 بن جائے اور پاکستانی پالیٹکس کو فیئر ویل کہہ دے، گڈ بائی کہہ دے. یہاں کے نواز شریف تھوڑی سی اپنے اندر کریج پیدا کرے اور واپس پاکستان جائے، اپنی پریزن سینٹرز کو سرو کرے، اور پھر سوچے کہ وہ واپس پاکستان کی پولیٹکس میں آنا چاہتے یا نہیں. اس لیے یہ کوئی لیڈر نہیں ہوتا ہے کہ جو اپنے ملک کو ڈیزرٹ کر کے دوسرے ملک میں سیلف ایگزائل میں چھپتا ہے بیماری کا بہانہ کر کے. آگے لے کے چلتا ہوں میں اگلے سوال کی طرف آپ کو، اور وہ میرا آخری سوال ہے، اور آپ شایان سے اس بارے میں جانیں گے شایان کا نقطہ نظر کیا ہے. آپ کو پتہ ہے ماربل آرچ، ایون فیلڈ، یہ سرگرمیوں کا سرچشمہ رہا. یہاں پر جعلی بیان حلفی بنائے گئے، چاہے وہ اپنا رانا شمیم صاحب کا ہو یا ایون فیلڈ یا کچھ کاغذات کی تیار ہوئی ہو. اور چارلس گتھری کے حوالے سے بات بھی آپ نے ساری دیکھی. پھر آپ نے کئی میٹنگیں یہاں پر دیکھی جو عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے تھی، تو بڑا توجہ کا مرکز رہا ہے. تو ماربل آرچ کے قریب اکثر شایان دیکھے گئے. پھر کچھ دوست احباب وہاں موجود ہوتے تھے. بڑی مشکل طریقے سے شایان نے ایک چھوٹے سے بچے نے یہ لائف طے کی. وہ کیا اپنا ایکسپیرینس ہے اپنے طور پر، دھمکیاں بھی ملیں اس پہ اسالٹ بھی ہوئے، اس پہ حملے بھی ہوئے. وہ کیا کہتا ہے شایان کا سنیے گا. جی انکل، ابھی میری وہ لائف نہیں رہی ہے جو نارمل ٹین ایجرز کی ہوتی ہے کہ باہر جا سکتا ہوں، ہینگ آؤٹ کر سکتا ہوں اپنے فرینڈس کے ساتھ فریلی بیکاز آف تھریٹس، اور میرے اوپر اٹیک بھی ہوئے ہوئے انکل آپ کو پتہ ہے. تو انکل لائف کافی ڈفرینٹ ہے ابھی، لیکن اینڈ آف دا ڈے اٹس آل ورتھ اٹ. اس سے جب میں جاتا ہوں پبلک پلیسز پہ، اور جو اوورسیز پاکستانیز ہے وہ مجھے اتنا لو اینڈ سپورٹ شو کرتی ہے کہ مجھے ریمائنڈر ملتا ہے کہ میں اچھا کام کر رہا ہوں، میں کچھ غلط نہیں کر رہا ہوں، اور وہ مجھے اور پاور سے واپس لے کے آتے اوورسیز پاکستانیز کے لو اینڈ سپورٹ. تو انکل یہ جو دھمکیاں ملتی ہے، یہ جو اٹیکس میرے اوپر ہوئے ہے، یہ کچھ مجھے انٹیمیڈیٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، یہ انسکسیسفل رہی ہے. اور انکل میں آنے والے دنوں میں ایک کافی بڑی چیز ریویل بھی کروں گا جو ایکسپوز کرے گا کہ یہ جو پی ایم ایل این ہے یہ صرف مافیا پاکستان میں نہیں ہے، لیکن یہ مافیا یو کے میں بھی بنا ہوا ہے. اور انکل ٹو بیسکلی سمرائز اٹ، the love of overseas Pakistanis and just Pakistanis in general clearly outweighs the bad of the PMLN and the other mafias. جی آپ نے ساری گفتگو سن لی، تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ نواز شریف کو یہ ایک ایسٹ ہے، کن کا ایسٹ ہے ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے. تو اس کو کس طرح انہوں نے سیف رکھا ہوا ہے، کس طرح سیف پیکج ملتا ہے، کیا ہو سکا ہے اس بندے کا، آپ یہاں سے اندازہ لگائیں. یعنی ملک میں عمران خان صاحب نے اگر ایک بیانیے کی بنیاد رکھی، اس کے باوجود بھی آپ نے دیکھا کہ وہ یہ مافیا جس طرح چھا گیا کہ ساری کی ساری سیاسی جماعتیں جو ہیں جو مخالفت میں اپوزیشن اکٹھی ہو گئی. اور آگے کیا مانگیں گے کیا نہیں مانگیں گے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ معاملہ کسی اور طرف جانے والے ہیں. تو تکلیف آپ کو بہت زیادہ رہے گی، لیکن یہ سمجھنا ہے کہ یہ نظام کتنا مشکل ہے اور اس سے کیا پرابلمز پیش آ سکتے ہیں. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم، اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.